चौराहे पे बैठ के या घर में बैठ के या होटल पे बैठ के या कहीं भी अगर एक दूसरे की गीबत करता है, चुगली करता है, पीठ पीछे बुराई करता है, तो अल्लाह ताला का ये फरमान है, गीबत करने वाला, चुगली करने वाला, पीठ पीछे बुराई करने वाला ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाने वाला। कभी सोचा बुराई करने से पहले? अब बताओ, कम से कम आधे तो ऐसे होंगे ही, मस्जिद से नमाज पढ़ के निकले नहीं और सीढ़ियों पे बुराई शुरू जी, और अगर कोई नहीं मिला तो इमाम को ही रपटा दिया बुराई में जी। इमाम के हुजरे में अगर बैठ रहे हैं तो इमाम से भी झूठ बुलवा रहे हैं, खुद भी झूठ बोल रहे हैं यार जी जी, क्या बात, हद तो ये हो गई है। और बात इमाम भी, अल्लाह हम सबको हिदायत नसीब फरमाए, इसलिए उसकी हाँ में हाँ मिला रहा कहीं मैं यहाँ से निकल ना जाऊं, इसलिए हाँ में। अरे रिस्क का मालिक अल्लाह बेशक, और वो जान रहा, मालूम है, मगर हाँ में हाँ मिला रहा। और कहता रहे साहब आप तो बिल्कुल सही कह रहे हो, आप तो सही कह रहे हो, सोच रहे हैं कि मालदार आदमी है वरना निकालवा देगा मुझे मस्जिद से। अरे सबसे बड़ी जात अल्लाह की, भरोसा करो अल्लाह पर, अल्लाह पे भरोसा रखो। अब बताओ, गीबत करने वालों, चुगली करने वालों, पीठ पीछे बुराई करने वालों, इधर की उधर लगाने वालों, अल्लाह ताला फरमाता अगर कोई आपस में एक दूसरे की गीबत करता ऐसा जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। तुमने मुझसे वायदा किया था तौबा करेंगे, क्या अपने वायदे पे पुख्ता हो तो हाथ उठा लो, पता नहीं किस किस की कबूल हो। ये जरूरी नहीं है सभी उलमा इसलिए उठा लें ताकि इनके सदक़े में कबूल हो जाए, समझे? हाथ उठा, बोलो या अल्लाह हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, आज के बाद किसी की गीबत नहीं करेंगे। या अल्लाह हमारी तौबा कबूल फरमा ले, माशाअल्लाह। अल्लाह हम सब की तौबा को कबूल फरमा, आमीन। अब ये एक अगर इसी पे बोलूं ना तो मुझ जैसा कम इल्म घंटों बोल सकता है, मगर एक एक चीज उठा के, जैसे तुम ना दूर दूर से आए हो तो मैं भी एक एक चीज उठा के देना चाह रहे हूं, जो जो जरूरत है। एक शख्स को और ढूंढो, इस पे कई हदीसें पढ़ सकता हूं मगर एक पे आखिरी दर्जे की ढूंढो। वो शख्स कितना बुरा होगा यार, कितना खराब होगा। कौन? जो सगा बेटा अपनी माँ के साथ जिना करे, मर सकता है मगर अपनी माँ पे गलत नजर, बोलो अपनी माँ पे गलत नजर नहीं डाल सकता। वो कितना नीच होगा, कितना खराब होगा, कितना बुरा होगा जो अपनी माँ के साथ गलत हरकत करे, मुंह काला करे। बोलो उससे बुरा कोई हो सकता है? कोई नहीं यार। जब ये हदीस मेरे सामने आई ना, अल्लाह, तो आंखों में आंसू आ गए। 5% लोग हमारे मुसलमानों में हैं। तुम लोग ये दुनिया देखते हो, मैं कुरान शरीफ में देखता हूँ, हदीसों में देखता हूँ, फिर इस अवाम को देखता हूँ, अपनी तकरीरों में वही उतारता हूँ। बहुत अच्छी बात है, ताकि लोगों की इस्लाह हो जाए। क्या बात है? कौन है वो? अगर इजाजत हो तो बताऊं? जी हजरत। और मैं किसी मौलाना की बात नहीं, उंगली रखने की जगह ही नहीं छोड़ूंगा। क्या बात है हजरत? आखिरी दर्जे की हदीस है। अब कोई ये कह ही नहीं सकता कि मैं हदीस को नहीं मानूंगा, कह ही नहीं सकता। और अगर कहे कि मैं हदीस को नहीं मानूं, कुरान को नहीं मानूं, तो हम ये कह सकते हैं हम तेरे ईमान को नहीं मानते। सच बोलो, कह सकते? नहीं कह सकते। अब वो कौन है? कितना बुरा होगा, कितना खराब होगा, कितना जलील होगा जो अपनी माँ के साथ गलत हरकत करे। सुन लेना ये हदीस जी, ये हदीस सुन लेना, तवज्जो रखो मेरी तरफ। बहुत अच्छा पैगाम है। इसलिए बातें लेकर आ रहा हूँ ताकि निकल ना जाओ। और इनके वालिद मोहतरम के चहल्लुम की फातिहा और ये प्रोग्राम हमारे और आपके काम में आ जाए, उनकी बख्शिश तो हो, हम सुधर जाए तो हमारे लिए भी बख्शिश का जरिया बन जाए। सुभान अल्लाह। प्रोग्राम होते ही इसलिए, वरना बाज बात जलसे तो अल्लाह माफ फरमाए, नारे तकबीर, नारे कूदते
कूदते कूदते कपड़े फाड़ लेगा और कोई बात समझ में नहीं आएगी। अपने हालात संभालना पड़ेंगे। क्या बात, अपने हालात। इजाजत सुनो, इल्म सीखा करो, उलमा के पास बैठा करो, अच्छी अच्छी बातें। अभी हजरत कुछ दिनों पहले की बात है, एक बात बता दूं जी, ताकि तुम्हारा जहन थोड़ा सा साफ हो जाए। कारी वसीम साहब ने, नाम नहीं लेना चाहिए, चैनल में आ जाता है, उन्होंने मुझे फ़ोन किया, हजरत मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी आप नमाज जनाजा पढ़ाएं, उनका इंतकाल हो गया और मैं भी चाहता हूँ कि आप नमाज जनाजा पढ़ाएं। मैं घर पे ही था, इलाके में रामपुर में था, तो मैं ऐसे ही कुर्ते टोपी में अपना चला गया हजरत। अब नमाज जनाजा पढ़ाई, पढ़ाने के बाद गर्मी बहुत हो रही थी, खेत में नमाज जनाजा हुई, बहुत लोग थे, तो पेड़ का, आम का पेड़ था ना, आम का, उसके नीचे मैं खड़ा हो गया, 8-10 लोग और हो गए। मैंने कहा लोग कम हो जाएंगे तब मैं मिट्टी दूंगा बाद में। अब जब लोग कम हो गए, फिर जब मैं मिट्टी देने पहुंचा तो एक साहब मेरे आगे आगे मिट्टी देने जा रहे थे, मैं पीछे पीछे चलता रहा। उन्होंने आस्तीन चढ़ाई हजरत, और आस्तीन चढ़ाने के बाद मिट्टी उठाई और काफी देर तक पढ़ते रहे और मुंह को बिगाड़ते रहे और चबाते रहे और काफी देर तक पढ़ते पढ़ते फिर फूंक मारी, फिर डाल दी ऐसे। सारे लोग कह रहे हैं यार ये ऐसे दी जाती है मिट्टी, और मैं समझ गया इनके दुआ याद नहीं है जी, क्योंकि इतनी लंबी है ही नहीं, इतनी लंबी है ही नहीं। कितनी है? मिन्हा खलकनाकुम, बस पहली मुट्ठी पे क्या बनेगा? मिन्हा खलकनाकुम, देर लगेगी। और ये किसको धोखा दे रहा है यार? हजरत कई मिनट वो ऐसे मुंह चबाता रहा, मुंह टेढ़ा करता रहा, आंखें खोलता रहा, बंद करता रहा, जैसे सूरह बकर पढ़ता हो जी। समझो। और काफी देर उसने पढ़ के ऐसे फूंक के मार दी, और मेरी गर्मी में हालत, मैंने कहा चला आज तेरी भी मिट्टी दे ही दूंगा मैं। दोबारा फिर उसने वही, तीसरी उसमें फिर वही। मैंने जल्दी से मिट्टी दी, मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, इतनी मिट्टी देने की दुआ। अब मैंने उनको पकड़ लिया, मैंने कहा भाई साहब मिट्टी देने की दुआ सुनाओ। अल्लाह। वो बोले आप कौन हो? तो मुझे मेरे साथ में, अरे बोले इनको नहीं जानता, ये सही है साहब है, यूं है, मेरे बारे में उल्टी सीधी। वो बोले यूं है और तू है, थोड़ा डर गया रे यार ये हजरत है। तो कहने लगा डर के, और लोग इकट्ठे हो गए कि यार क्या मामला है भाई? मैंने कहा दुआ सुनाओ मिट्टी देने की, जो तुमने 3-4 मिनट मुंह चबा चबा के जो पढ़ी है वो दुआ सुनाओ मुझे तुम। अब वो कहने लगे हजरत माफ कर दो, मेरे अभी पूरी याद नहीं हुई है। तब इतनी देर लगाइए। मैंने कहा तौबा तौबा, तेरे पूरी याद नहीं है तो 3-4 मिनट में, और अगर पूरी पढ़ता तो असर का टाइम हो जाता। मगर मैं फिर भी नहीं माना। मैंने कहा अच्छा जितनी आधी याद है वही सुना। मैंने कहा आधी तेरी इतनी देर में हुई है, मैं समझ गया धोखा दे रहा। तो फिर कहने लगा हजरत माफ कर दो वो भी कच्ची है यार। मैंने कहा भाई साहब किसे धोखा दे रहा हो तुम? अल्लाह अल्लाह ताला को। अल्लाह। जरा सोचो यार गौर। और गांव में ना उसका बड़ा नाम साहब मिट्टी देता तो वो देता, ऐसे मिट्टी दी जाती है। हमने बड़े बड़े मौलाना को देखो, जरा सी मिट्टी देकर चलेगा, वो देता पूरी मिट्टी। और ये पता नहीं उस दिन फंस गया बेचारा वो। हालात खराब है हमारी कौम को। जिसको अपने मुर्दों को मिट्टी देना ना आए वो चौराहों पे जाके मुफ्ती बनता है जी। क्या बात। लेकिन तुम्हारा जहन साफ हो गया होगा, मैं वही बता रहा हूं, कौन है जो अपनी माँ के साथ जिना करने जाता? कितना खराब होगा यार। इससे ज्यादा खराब कोई हो सकता? बोलो इससे ज्यादा कोई खराब हो सकता? नहीं। नबी फरमाते, हदीस गलत नहीं हो सकती। नबी फरमाते तुमने नाम सुना होगा सूद और ब्याज का। अल्लाह। किसका नाम सुना होगा? सूद और ब्याज। ब्याज मत समझ लियो, 5% लोग सूद और ब्याज का कारोबार कर रहे हैं जी। मैंने कम करके बताएं, ज्यादा भी हो सकते हैं। ज्यादा भी है। कोटा में जब मैं गया, उन्हें पता चला ना कि ये सैयद साहब है, तो एक साहब है 500 की पत्ती करारी दी, बोले हजरत दुआ करना। मैंने कहा काय के लिए दुआ करूं, कौन सा कारोबार है? बोले कारोबार कुछ नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, आराम से खाता हूं। अच्छा। मैंने कहा अच्छा बच्चे क्या करते? बोले कुछ भी नहीं, 2 करोड़ रुपया ना मार्केट में अपने ही घूम रहा है।
مجھے جب پتا چلا میں نے کہا بڑا کم بخت ہے، میں نے واپس کر دی ہے، میں نے کہا لعنت ہے تیرے پیسے پر، 2 کروڑ روپے اپنے ہی مارکیٹ تم 2 کروڑ روپیہ اپنا ہی گھوم رہا مارکیٹ میں، ایسے حالات۔ اب ذرا سنو، نبی نے فرمایا سود اور بیاض۔ اللہ، صحابہ نے پوچھا تھا آقا سود اور بیاض کا جو گناہ ہے اس کے بارے میں بتا دو، سننا چاہ رہے ہو؟ بچوں کو مت دیکھو، انہیں مزہ نہیں آ رہا، انہیں تو کودنے پھاندنے میں مزہ آئے گا۔ سود سن لو، سب لوگ سن لو، پھر میں ختم کر دوں گا بیٹا بھائی میرے۔ سود اور بیاض، اب میرے نبی بیان فرماتے صحابہ کے درمیان کہتے سود اور بیاض جو ہے اس کے گناہ کے 70 حصے ہیں، اللہ، اور ایک حدیث میں 73 کا ذکر بھی آیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سمجھ گئے نا میری بات؟ نبی فرماتے ہیں سود کا جو گناہ ہے اس گناہ کے 70 درجے ہیں۔ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، اتنا بڑا، اتنا بڑا، اتنا بڑا، اتنا بڑا، اتنا بڑا، اتنا، ایسے ہی 70۔ اب وہاں سے لے کر کے یہاں تک 70 لائن سے رکھ دو۔ اب نبی کی بات سنو، اللہ، نبی کا فرمان سنو۔ نبی نے کہا سود اور بیاض کے 70 ٹکڑے ہیں، 70 حصے ہیں، 70 درجے، اور فرماتے ہیں ان 70 درجوں میں سب سے چھوٹا والا درجہ جو ہے اس کا گناہ اور پاپ ایسا ہے جیسے سگے بیٹے کا ماں کے ساتھ زنا کرنا۔ اللہ اکبر، اللہ، سب لوگ توبہ کرو، اللہ، استغفر بولو یا اللہ میری توبہ، یا اللہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ، یا اللہ میری توبہ۔ استغفر اللہ۔ یار کسی مولانا کی بات میں بتاتے ہی نہیں، میں تو اللہ کا کلام یا رسول کی حدیث، اور یہ سیٹھ صاحب کے 40 سے تم نصیحت لے کے جاؤ۔ جی بہت اچھا پیغام اتنی حضرت، گرمی میں بیٹھے ہو، اللہ آپ کو مبارکباد ہے ان کے بیٹوں کو، ہائے ہائے ہائے، اللہ ان کی والدہ کو صحت عطا فرمائے۔ آمین۔ اتنی گرمی میں بیٹھو، کام کاج تم میں سے بہت بزی بھی کوئی ہو سکتا ہے، وہ سارے کام چھوڑ کے آئے ہو تو یار کچھ تو لے جاؤ۔ کیا بات ہے یار، اور میں نے کہا نہیں آخری درجے پہ لا کے رکھوں گا، بات وہاں لا کے رکھوں گا کہ گنجائش چھوڑوں گا ہی نہیں، بہت اچھا، جو ہٹنے کے بعد یہ کہے کہ یار میں ان کی بات ہی نہیں مانتا، ہاں، آر پار ہے، یا تو مان یا پھر جا، یہی تو نا، بولو آر پار۔ اللہ، اب مجھے پتہ نہیں ہے کس کا کاروبار کیا، ہاں، آپ کو پتہ نہیں میرا کیا، میں تو صرف بیان کر رہا ہوں، جو جیسا ہو وہ خود ہی سدھرتا جائے، اور توبہ سب سے اس لیے کرا رہا ہوں تاکہ کسی کی پول نہ کھلے، جی اس میں وہ بھی توبہ کر لے، بہت اچھی سمجھے؟ بات، تاکہ اب علماء اس لیے اٹھا رہا ہے تاکہ ان کے صدقے میں قبول ہو جائے۔ واہ واہ واہ، بہت اچھا، توجہ ہے نا میری طرف؟ نبی فرما رہے جو 70 درجے ہیں ان 70 درجوں میں سب سے چھوٹے والے درجے کا گناہ اور پاپ ایسا ہے جیسے سگے بیٹے کا ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا۔ سوچیں غور کریں یار، واہ واہ، چٹنی سے کھا لینا، ہائے ہائے، پیاز سے کھا لینا، جی گڑ سے کھا لینا، روکھی کھا لینا، مگر حرام لقمان مت دینا۔ بہت اچھا پیغام ہے حضرت، اللہ اللہ، واہ واہ، سب چلے جائیں گے، سارے لوگ چلے جائیں گے۔ ختم کر دوں کیا؟ ختم کروں؟ نہیں نہیں نہیں، 1 منٹ ٹائم دیکھ لوں، ابھی تو 12:30 بھی نہیں ہوئے۔ ٹائم آپ کا ہی ہے حضرت، اللہ برکت عطا فرمائے، وہ تو آپ نے دیا ہے۔ اب سنو میری طرف توجہ رکھو پیارو، یار جانا تو ہے نا، ہمیں جانا تو ہے۔ لوگ نا جب کوئی سود اور بیاض ہوتا ہے نا سامنے کچھ نہیں کہتے ہیں، جی جب مر جاتا نا تو قبرستان میں کہتے ہیں ارے یار ایک سود ہی گیا، بیاض ہی گیا۔ لوگ ہنسی ہنسی میں کہتے ہیں بلڈنگ جو دیکھ رہا ہو نا، بلڈنگ زمینیں جو دیکھ رہا ہو سود کی ہیں، سود کی، سود بیاج کی ہے، بیاض کی کہہ دیتے ہیں لوگ قبرستان میں، بولو ہے کہ نہیں؟
اور اگر چلا جاتا اور سود اور بیعت. آج حاجی انہوں نے شاعر صاحب نے شفیق صاحب نے مجھے ان کے بارے میں بتایا, سیٹھ صاحب کے بارے میں. حضرت کا حضرت دل اس بندے کا ایسا تھا, دل اس بندے کا ایسا تھا کہ اگر کوئی غریب روتا ہوا ہے نا تو یار بغیر اس کی مدد کیے اس بندے نے بھیجا ہی نہیں. یہ انہوں نے بتایا حافظ شفیق صاحب نے. کیونکہ میری ملاقات جب اور ربانی صاحب آئے تھے نا, اور ہمارے خسرو صاحب میاں حضور سید شاہد علی میاں صاحب وہ آئے تھے, لیکن میری تقریر دوسری جگہ تھی. آنا چاہتا تھا مگر آ نہیں پایا تھا, تو اس وجہ سے میری ان سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. مگر میں دل سے دعائیں کرتا ہوں اللہ ان کے جانے انجانے میں گناہ ہو گئے. مولا تو رحمان الرحیم ہے, کریم ہے, تو 100 قتل کرنے والے کو معاف کر دیتا. اے اللہ نبی کے بچوں کے صدقے میں ان کے تمام تر گناہوں کو معاف فرما. آمین آمین آمین. اور ان کی بیوی اہلیہ کو صبر عطا فرما اور شفا عطا فرما, صحت عطا فرما, عمر میں برکتیں عطا فرما. پوری ننگلیا عاقل پوری بستی میں اے اللہ بہاریں عطا فرما دے. اور جو حضرات جہاں جہاں سے آئیں اے اللہ ان کے گھروں میں بھی خیر و برکات کا نزول فرما. تو اب سود کا کوئی لقمہ نہیں, انشاءاللہ حرام کا کوئی لقمہ نہیں. ایک بات اور بتاؤں تمہیں, کیا بات ہے یار, اب اس کو یہی روکتا ہوں. اگر اس پہ بھی بولوں تو 1 گھنٹہ ہو جائے گا, مگر ایک پوائنٹ اٹھا کے تمہیں دے دوں تاکہ تمہیں یاد. ایسا تو نہیں ہے پیالہ بھر گیا تو نکلنے لگا, نہیں, بتا دیو مجھے جب پیالہ بھر جائے تو بتا دیو. اب سنو, اللہ یہ جو دل ہے نا دل, جی ایک سید صاحب تھے, حضرت سید صاحب. جی ختم کروں کیا؟ ہاں تو توجہ سے سنو, توجہ. ایک سید صاحب آل رسول, ان کا نام سید احمد کبیر رفاعی تھا. جی ایران کے بارڈر پہ ان کا مزار ہے. میں خود جب کربلا شریف گیا تو میں خود حاضری دے گا. سبحان اللہ سبحان. تو ان کا مقام یہ تھا, سرکار کے روزے پہ گئے تو نواسے اپنے نانا سے ضد کرتے نا کہ میں گڑیا لوں گا, میں آئس کریم لوں گا, میں یہ لوں گا. وہ بھی یار کہنے لگے نانا بغیر دیکھے سلام پڑھتا تھا, اب تو مسافہ کیے بغیر جاؤں گا ہی نہیں. اللہ اللہ اللہ. یہی وہ ذات ہیں جن کے لیے میرے نبی کا ہاتھ نکلا تھا. اب سمجھ لو کتنا اونچا مقام, آل رسول سید زادے. ان کے ایک مرید نے پوچھ لیا حضور آپ کو اتنا اونچا مقام کیسے ملا, آپ ولی کیسے ہوئے؟ جی اللہ بتا دوں. تو انہوں نے یہ نہیں کہا بیٹا میں آل رسول ہوں, میں سید زادہ ہوں, نبی کا نوازہ ہوں, میں حافظ ہوں, قاری ہوں, علامہ ہوں, میں تہجد پڑھتا ہوں, اتنا متقی پرہیزگار ہوں. انہوں نے کیا کہا؟ کہنے لگے اللہ عالم و رسول, اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں, مگر جو مجھے معلوم ہے وہ سنو. جی یہ سب لوگ اپنی اپنی گانٹھ میں باندھ لینا, جی حضرت, لے کے جانا سیٹھ صاحب کے چالوں سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ سید صاحب کہنے لگے بیٹا سنو, میں سادہ تھا, کوئی مقام نہیں تھا, مگر ایک دن فجر کی نماز پڑھ کے جب میں گھر آیا تو میرا دل تھوڑا سا گھبرانے لگا. میں نے سورہ یاسین شریف 3 گھونٹ پانی پہ پڑھ کے دم کی کر لی اور 3 سانسوں میں پی لیا. سکون تو ملا مگر پھر بھی بے چین تھا جیسے کسی کو حاجت ہو. تو کہنے لگے میں نے سوچا چلو درود شریف پڑھتا ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہری ہری گھاس میں ٹہل لیتا ہوں. اچھا جی. وہ سید صاحب باہر آ گئے. اچھا پہلے کے لوگ نا, ہم لوگ تو کپڑے پہنے وہ تہمت باندھتے تھے. ان پرانے لوگوں سے پوچھو, پہلے لوگ ایک لنگی کاندھے پہ رہتی تھی, ایک بندھی ہوئی رہتی تھی, ہے نا ایسا. وہ سید صاحب بھی لنگی باندھے تھے اور باہر کو آ گئے, درود شریف پڑھ رہے. جب سامنے نظر پڑی تو ایک کتا, کون بولو, کتا تھا وہ کتا, اس کی زبان باہر نکلی پڑی تھی, منہ سے تھوک نکل رہا تھا, پریشان تھا, پائے پائے کر رہا تھا, کی کر رہا تھا, گردن کو ہلا رہا تھا, تڑپ رہا تھا, بے چین تھا. یہ سید صاحب بولے میں دیکھ رہا ہوں یہ لوگوں کے پاؤں میں کتا
मगर जिसके पास जाए कोई पांव से मार दे, कोई पत्थर उठा के मार दे, कोई डंडा मार दे, कोई डांट दे, भगा दे, कुत्ता कह रहा होगा मौला किसी इंसान से मिला दे। अल्लाहु अकबर अल्लाह। बेचारा वो कुत्ता किसी का पांव खा रहा, किसी का हाथ, किसी का पत्थर, किसी का डंडा, किसी की हट हट भगा रहे हैं सब। अब वो कुत्ता इन सैयद साहब की तरफ को आ गया। इन्होंने देखा इसका थूक निकल रहा, राल निकल रही है, क्योंकि कुत्ते का थूक और राल और भीगा हुआ कुत्ता नापाक होता है, तो इन्होंने भी अपने कपड़े ऐसे करके समेट लिए। और जब समेटा और कुत्ता जैसे आया ना, ऐसे किया, जब किया तो कुत्ता समझ गया अब कोई इंसान मिल गया। कुत्ता दुम हिलाने लगा और की करके थोड़ा नीचे को झुक गया। इनकी नजर ना कुत्ते की गर्दन पे पड़ गई, इतना बड़ा जख्म, और उसमें कीड़े बिलबिला रहे थे। क्या बिलबिला रहे थे बोलो प्यारे? कीड़े बिलबिला रहे थे। वो सैयद साहब ने देखा, हो ये कुत्ता इसलिए परेशान है। अब कुत्ता बेचारा की कर रहा, और सैयद साहब दिल ही दिल में दुआ कर रहे, ऐ अल्लाह ये परेशान है, मेरे पास आया, ऐ अल्लाह तू मुझे इस हाल में बना दे, इस लायक बना दे, ताकि मैं इस कुत्ते की मदद कर सकूं। अब सोच रहे हैं क्या करूं, क्या करूं। इधर देखा उधर देखा, देख रहे एक लोहे की तान ना बारीक सी पड़ोगी मिल गई। सैयद साहब ने कुत्ते को करा, वो कुत्ता बैठ गया, जल्दी से गए उसको तान को उठा के लाए और ला करके ऐसे करके चिमटी की तरह बना लिया। तान को घुमा के ना चिमटी की तरह बना लिया, और कपड़े समेट के ऐसे करके, ताकि थूक ना लग जाए, कपड़े नापाक ना हो जाए, कुत्ते से ऐसे करा, और उसकी गर्दन से एक कीड़ा उठा के फेंक दिया। फिर दूसरा कीड़ा, अलगरज कुत्ते के जख्म में जितने कीड़े थे सारे बीन दिए। कितने लोगों का सेठ साहब ने दिल पे मरहम रखा होगा, क्या उस कीड़े सारे कुत्ते के कीड़े बीन दिए, सारे कीड़े। कुत्ता ठंडी सांस लेने लगा, अब खुजली जो थी वो खत्म, कुत्ता ठंडी सांस लेने लगा, और उसकी थूक खत्म, जबान अंदर। अब इन्होंने सोचा क्या करूं, तो पुराने लोग जानते हैं जड़ी बूटी के बारे में, एक दूब घास होती है, उन्होंने उखेड़ी और उखेड़ने बाद हिलाई, एक पत्थर पे रखी और दूसरे पत्थर से कुचल कुचल के इतनी बड़ी टिकिया बना ली, इतनी बड़ी टिकिया। और टिकिया बनाने के बाद उस कुत्ते की गर्दन पे रख दी। यार वो कुत्ता था, इंसान तो नहीं था ना, जानवर था, इंसान तो नहीं था। अब वो कुत्ते की गर्दन पे रख दी, और जैसे ही कुत्ते की गर्दन पे रखी, कुत्ता भी बैठा कि अब कोई इंसान मिल गया। अल्लाह, ये आले रसूल थे, सैयदजादे थे, लोग इनके हाथ चूमते। अब इन्होंने सोचा यार ये तो गिर जाएगा, टिकिया गिर जाएगी। इन्होंने अपने लुंगी की चीर फाड़ ली है। क्या फाड़ ली? चीर फाड़ के, और वो टिकिया उस कुत्ते की गर्दन में टिकिया को लेकर चीर बांध दी, जैसे पट्टी बांधते हैं। आले रसूल कहते हैं अल्लाह, मैंने ये काम किया, अल्लाह को याद आई, इतनी पसंद आई, इतनी पसंद आई, अल्लाह की कसम खा करके कहते हैं, वैसे तो कहते हैं अल्लाहु आलम व रसूलु, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जाने, मगर मुझे जो पता है वो आले रसूल क्या कहते हैं सुनो। कहते हैं जैसे जैसे उस कुत्ते का जख्म भरता गया, अल्लाह ताला मुझे मकाम अता करता गया। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत अच्छा है। अपने क्या हाल है, अब गिरबान में झांक जी कितने लोगों की मदद की है, बस अल्लाह। मुझे पता नहीं तुम्हारे क्या हाल है, मेरा काम बताना। जी, अपने देखो क्या हाल है। कुत्ता तो कुत्ता रहा, अब्बा को नहीं देखते, अम्मा को नहीं देखते, सगे भाई को नहीं देखते, भतीजे भांजों को नहीं देखते, बेटियों की शादी हो जाए, बहनों की शादी हो जाए, बेचारी इंतजार करती रहती है, मेरा भाई आता होगा, भतीजा आता होगा, ईद के दिन नहीं आते, बकरा ईद को नहीं आते, किसी त्योहार को नहीं आते, बहन तड़पती रह जाती। कुत्ते को क्या सहूलत पहुंचाओगे?
जरा देखो तो इंसानियत भी टटोल के देखो हमारे पास है कि नहीं। हजरत अगर शादी होती है, ब्याह होता, कोई प्रोग्राम होता ना, तो झूठन झाटन थोड़े वाले रिस्क एक तरफ बच जाता, वो प्लेटें वहां झाड़ दी जाती, हड्डी गुड्डी सब। अगर कुत्ते खाने के लिए आ जाए तो बात बुढ़ा लाठी लेकर उन कुत्तों को ही लिपटा पड़ा। उससे ये पूछो क्या ये मेहमानों को खिलाओगे क्या? यार हद हो गई, इंसानियत कहाँ है? क्या बात है? इंसानियत टटोलो अपने अंदर। आखिरी बार टाइम हो गया, 1 बजे से पहले दुआ भी होना और फाता भी होना। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो गुफ्तगू आगे होगी इंशाल्लाह। आखिरी बात, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आखिरी बात, इजाजत हो तो बताऊं जी। एक मर्तबा ना थोड़ा ऊपर से लाऊं बता के। मियाँ बीवी, कौन कौन मियाँ बीवी? मेरे नबी और मोमिनों की माँ हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दोनों बैठे थे, प्यार भरी बातें कर रहे थे। मेरे नबी ने हजरत आयशा से प्यार में आके कह दिया, आयशा आज पूछ लो जो पूछना, पूछ लो। अब आयशा थोड़ी सी चुप। मेरे नबी बोले, आयशा किसी से मशवरा भी ले लो, क्योंकि मालूम है लड़की मैके कोई भागती है जी। तुमने देखा होगा मैके कोई जाती है वो। हजरत आयशा बोली, आका मशवरा ले लूं? कहा आ रही हूं, सीधी अपने अब्बा के पास गई, अबू बकर सिद्दीक के पास। कहा अब्बा, नबी ने आज ये कह दिया मुझसे जो चाहो पूछ लो। कहा बेटी इसी दिन के तो मैं इंतजार में था, मैं ऐसी बात पूछूंगा जो न कुरान में, न हदीस में, न जिब्रील को मालूम है, न मीकाईल को मालूम, न इसराफील को, न इज़राइल को, न किसी पीर पैगंबर को अल्लाह जाने और रसूलुल्लाह जाने, न किसी सहाबी को। ऐसी बात पूछूंगा, मगर बेटी मुझे भी बताना। बाप बेटी में बात हो गई। कहा ठीक है अब्बा जान। अब पूछा क्या वो भी तो सुन लो। तुमने सुना होगा मेरे नबी मेराज को गए, पूरा वाकया नहीं सुनाऊंगा। मेराज को गए, पहले आसमान पे, दूसरे, तीसरे, चौथे, 5 में चढ़। अब एक मकाम वो आया कुर्बे खास, अल्लाह में और रसूलुल्लाह में बातें हुई, अल्लाह अकबर, राजो नियाज की बातें हुई। तीसरा कोई था ही नहीं, क्या बातें हुई ये तीसरे को पता ही नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक इसमें रहते थे। एक बात का अगर पता चल जाए ना तो मौजू का पता चल जाएगा किस मौजू पे बात चल रही थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहने लगे, बेटी नबी से पूछना आका, जब आप मेराज को गए तो आप में और अल्लाह में जो राज़ो नियाज की बातें हुई थी उनमें से कोई एक बात बता दो। हजरत आयशा से कहा, बेटी मुझे बता के जाना। अबू बकर सिद्दीक घर में बैठे नहीं, चक्कर ही लगा रहे हैं, मेरी बेटी आ रही होगी, आ रही होगी। ये बात कहीं पूछने के चक्कर में थे। हजरत आयशा गई, कहा आका पूछ लूं? नबी बोले पूछो। कहा आका आप मेराज को गए, अल्लाह में और आप में जो राज़ो नियाज की बातें हुई उनमें से सिर्फ एक बात बता दो। नबी बोले, आयशा इतनी ऊंची उड़ान ये तुम नहीं बोल रही हो, तुम्हारे पीछे मेरा सिद्दीक बोल रहा है। अरे नबी जानते थे, कितना प्यार भरा अंदाजा था यार, क्या प्यारा अंदाज था। और तुम हो अपने भाइयों से बातें करोगे तो थूथड़ा बिगड़ा हुआ, माथे की घुंडी, मुस्कुरा के रहा करो, आपस में प्यार मोहब्बत से रहा करो, जिधर को गुजरा करो सलाम किया करो, एक दूसरे के काम में आया करो। अब कहने लगे, मेरे नहीं बोले आयशा ये तुम नहीं हो, तुम्हारे पीछे कोई और है। कहा वही है। कहा जब वादा कर लिया तो बताऊंगा। मेरे नबी बोले, आयशा राज़ो नियाज की बात बता दूं? अबू बकर सिद्दीक ना तड़प रहे थे घर में, बातें क्या हुई, एक बात का पता चल जाए फिर मौजू का पता चली जाए। क्या बात है, वाह। इतने तड़प रहे, बैठे नहीं थे, बेकरार थे। जो राज़ो नियाज की बातें थी उनमें से एक बात तुम्हें बता दूं या रहने दूं? चलो छोड़ो, अब की तकरीर में बताऊंगा। अच्छा 1400 साल के बाद तुम इतने बेकरार हो तो अबू बकर सिद्दीक कितने बेकरार होंगे? जरा सोचो, गौर करो। मैंने बात छेड़ी बताने के लिए, मगर तुम्हें इसलिए लोहा गर्म कर रहा हूं ताकि एकदम हथौड़ा मारूं।
جی حضرت عائشہ سے کہنے لگے میرے نبی بولے بیٹھو عائشہ اللہ میں اور جو مجھ میں نا راز و نیاز کی باتیں ہوئی ہیں ان باتوں میں سے ایک ہی بتاؤں گا. کہا جی آقا ایک ہی بتا دو. کہا وہ یہ ہے اللہ نے مجھ سے کہا اے محبوب جو آپ کے امتیوں میں سے ایمان والا تو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے گا, نفرتوں کو مٹا دے گا, آپس میں میل محبت کرا دے گا, ان کی دشمنی ختم کرا کر ملا دے گا, جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے گا اے محبوب اسے میں بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دوں گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یار بڑی خوشی کی. اب تم اپنے گریبان میں جھانکتے رہی ہو کہ ہم نے کتنوں کو توڑا اور کتنوں کو جوڑا, برائی کر کر کے کتنوں کا دل دکھایا یا کتنوں کے کام آئے, یہ تمہیں دیکھنا بھیا. مجھے پتہ نہیں ہے کتنوں کی مینڈے کاٹی ہیں, کتنوں کے پیڑ کاٹے ہیں, کتنوں کی زمین ماری ہے, کتنوں کا روپیہ مارا ہے, کتنوں کی منگنی چھڑوائی ہے, کتنوں کے بچوں کا رشتہ توڑوایا, کتنوں کو تھانے کچہری میں پھنسوایا, کتنوں کو پولیس کو پیسے دے کے پٹوایا. وہ تم سمجھیو میرا کام ہے صرف بتانا, لیکن سنو سنو سننے کی بات ہے. اب حضرت عائشہ بولی آقا میں ابھی آ رہی ہوں. انہیں معلوم تھا یہ جا رہی ہے اپنے ابا کے پاس. نبی بولے ہاں جاؤ, معلوم ہے مجھے کہاں جا رہی ہو, میرا صدیق انتظار کرتا ہوگا. حضرت عائشہ دوڑتی ہوئی گئی, کہنے لگی ابا جان ابا جان ابا جان. ابو بکر صدیق بولے بیٹی آ گئی جلدی بتاؤ. کہا ابا جان اتنی پیاری بات ہے, اتنی پیاری, خوش ہو جاؤ گے. کہا جلدی بتاؤ صبر نہیں ہو رہا ہے. حضرت عائشہ بولی نبی نے فرمایا اگر جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے گا اللہ تعالیٰ اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دے گا. سبحان اللہ سبحان. اب سنو اب سنو اب سنو. ابو بکر صدیق نے جب سنا نا تو ابو بکر صدیق خوش نہیں, وہ رونے لگے, آنکھوں میں آنسو ٹپ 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 داڑھی میں ہو کے نکلنے لگے. بیٹی تھی نا بیٹی عائشہ, ہاتھ پکڑا ابا جان کوئی تکلیف ہو گئی, کہیں درد ہے, کیا بات ہے, پریشانی ہے ابا جان بولو. حضرت ابو بکر صدیق کہنے لگے بیٹی پریشانی نبی کی امت کی ہے. کہا ابا جان اتنی پیاری بات نبی نے. کہا بیٹی تم نے حدیث کا ایک پہلو سمجھا مگر ابو بکر سے دوسرا پہلو سن لو. لوگوں اس بات کو گاٹھ میں باندھ کے لے جانا, نبی کے فرمان کا مطلب یہ ہوا. ابو بکر صدیق نے کہا بیٹی اگر کوئی ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے گا تو وہ جنت کے راستے پر ہوگا, اور اگر کوئی جڑے ہوئے دلوں کو توڑ دے گا تو وہ جہنم کے راستے پر ہوگا. اور آنے والے دنوں میں جوڑنے والے کم ہوں گے, توڑنے والے زیادہ ہوں گے. اللہ اکبر اللہ. آج کے بعد جوڑنے کا کام کرو گے, توڑنے کا بولو. جوڑنے کا. واہ واہ. یہ تمہارے لیے نا جو سیٹھ صاحب کا چہلم ہے ان کی فاتحہ, تمہارے لیے اگر عمل کرو نا تو صحیح بتا رہا ہوں کامیابی کا پروگرام ہے یہ. بے شک. اور عمل نہیں کرو تو قرآن بھی سر پہ رکھ دو تو ویسے کا ویسے ہی, سمجھے, ویسے کا ویسے ہی. اگر کسی بھائی کو میری بات بری لگی ہو تو معاف کرنا, کیونکہ میں تمہارا دشمن نہیں ہوں. میں نے تو صرف قرآن و حدیث کا سہارا لیتے ہوئے تم تک پہنچنے کی کوشش کی. مجھے پتہ نہیں ہے کس کے حالات کیا ہیں, بس وہ آج کے بعد ان کے چہلم کی فاتح کے بعد بلکہ ابھی سے پکی سچی توبہ کر لے اور برائیوں سے بچ جاؤ. تھوڑے دنوں کی, تھوڑے ٹائم کی زندگی ہے یار, کچھ نہ کچھ تو کر جاؤ. میں نے قرآن کی آیت پڑھی تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم, ترجمہ کروں. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ, تم میں ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے.
یدعون الی الخیر، جو خیر کی دعوت دے، ویأمرون بالمعروف، اور اچھائیوں کا حکم دے، وینہون عن المنکر، اور برائیوں سے روکے، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہیں۔ بے شک۔ دوسری آیت پڑھی تھی میں نے، تبارک الذی بیدہ الملک، برکت والی ہے وہ ذات اللہ کی جو بادشاہوں کا بادشاہ، میرا ترجمہ سنو، جو بادشاہوں کا بادشاہ، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اور ہر ممکن شے پر قادر ہے، الذی خلق الموت والحیات، اللہ کی وہ ذات ہے جس نے زندگی کو پیدا کیا اور موت کو پیدا کیا۔ اگر میں کسی کی تعریف کروں یا آپ کریں تو میری بات بھی غلط ہو سکتی ہے اور آپ کی بات بھی غلط ہو سکتی ہے جی۔ اگر ناظم صاحب کریں، شاعر صاحب کریں تو ان کی بات بھی غلط ہو سکتی ہے، اور اگر جس کی تعریف اللہ کے رسول فرما دیں تو کیا اللہ کے رسول کی بات بھی غلط ہو سکتی؟ نہیں، کیا بات۔ اب نبی فرماتے ہیں نظرتن الی العالم احب الی من غبادت سنت مع صیامها وقیامها۔ نبی نے فرمایا کسی عالم کی طرف ایک مرتبہ دیکھنا، کچھ پڑھنا نہیں، دعا بھی نہیں کرنا، خالی کیا کرنا بولو پیارے؟ دیکھنا۔ آقا فرماتے ہیں احب الی من غبادت سنت، مجھے، نبی کہہ رہے ہیں مجھے ایک سال کی عبادت سے زیادہ پسند ہے۔ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پوری دنیا کی بات غلط ہو سکتی ہے مگر میرے نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ واہ۔ میرے ساتھ میں پہلے سارے لوگ مل کر کے توبہ پڑھیں، پڑھیے استغفر اللہ، استغفر اللہ، سارے لوگ پڑھیں، گناہوں سے توبہ کیا کریں، پڑھیے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہم نے، آپ نے، سب نے توبہ کی۔ اب چلے مشکات شریف اٹھائیں، ترمذی شریف اٹھائیں، بخاری شریف اٹھائیں، حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث ملے گی۔ کون سی حدیث؟ اللہ کے رسول ایک دن میں اللہ کی بارگاہ میں 70 مرتبہ توبہ کرتے ہیں۔ اللہ، کتنی مرتبہ پیارے بولو؟ اللہ اکبر، اللہ۔ اور دوسری حدیث میں 100 مرتبہ کا ذکر بھی آیا۔ کتنی مرتبہ کا بولو؟ 100۔ اب ایک سوال ہوتا ہے، کیا بات ہے؟ توبہ کیا ہے؟ معافی مانگنا۔ مجھ سے غلطی ہو جائے تو فوراً سوری بول دینا کہ بھائی معاف کر دو۔ اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگنے کا نام کیا بولو؟ اس کام سے، برے کام سے باز رہنے کا نام توبہ۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سر سے لے کر کے پاؤں تک گناہوں سے، خطاؤں سے معصوم۔ جی بے شک، گناہگار نہیں تھے، خطاکار نہیں تھے، بولو تھے کیا نبی خطاکار؟ نہیں، بلکہ ہمارے نبی نہیں، سارے انبیاء جتنے بھی ہیں سب کے سب معصوم عن الخطا ہیں۔ بے شک، ہمارے نبی گناہگار نہیں پیارے، تو جب گناہگار نہیں تو پھر توبہ کیوں؟ جی سمجھ میں آئی بات؟ جب گناہگار نہیں تو پھر توبہ کیوں؟ وہی جو گناہگار ہوتا ہے وہی تو توبہ کرتا، اور نبی تو گناہگار نہیں تو پھر توبہ کیوں؟ اگر اجازت ہو تو اس کیوں کا جواب دے دوں، مگر ماننا پڑے گا آپ کو، اپنے گریبان میں جھانکنا پڑے گا۔ حدیث کئی طریقے کی ہوتی ہے، ایک حدیث نبی کے لیے نہیں بلکہ امت کی تعلیم کے لیے ہوتی ہے۔ بہت اچھا، کس کے لیے ہوتی ہے بولو؟ تعلیم امت کے لیے۔ میرے نبی نے اس لیے یہ فرمایا تاکہ میرے گناہ
مجھے دیکھے اور میری توبہ کو دیکھے تو وہ خیال کریں جو پیغمبر جو نبی سر سے لے کر پاؤں تک بالکل گناہوں سے پاک و صاف ہے، وہ تو 24 گھنٹے میں یا ایک دن میں 70 مرتبہ توبہ کرتا ہے، اور ہم گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں تو ہمیں کتنی مرتبہ توبہ کرنی چاہیے؟ اللہ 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 اللہ، کیا بات ہے، مگر کرتے ہو توبہ؟ بس جھوٹی تعریف کرا لو خلاص، توبہ نہیں کرتے کہاں تو. اور اگر جب پریشان ہوتا ہے، اولاد نہیں ہوتی ہے، کام اچھا نہیں چلتا تو بہت روتے ہوئے آتے ہیں، حضرت دعا کرنا دعا کرنا. بہت مشکل سے ایک آدھ ایسا ملتا ہے جو آتا ہے کہ حضرت دعا کرنا کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہو جائے. بہت مشکل سے. مگر پیارے میرے نبی نے جو توبہ کی ہے وہ اسی لیے. اب اتنا بڑا مجمع بتاؤ، کیا تمہیں آدھا گھنٹہ نہیں ملتا ہوگا، 10 منٹ نہیں ملتے ہوں گے جو اللہ کے گھر میں جا کر کے اپنے چہرے پہ کپڑا ڈال کے اور اپنے گناہوں کی گٹھلی سامنے رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے ذرا توبہ کر لو؟ ایک بھی نہیں ملتا. اس دور میں ہاتھ نہیں آتا جناب. ہوتا کیا نہیں. ابھی حضرت نے بابا فرید الدین گنج شکر کی بات کہی تھی کہ مسجد کی جھاڑو مارتے رہو، اللہ تعالیٰ تمہارے دل صاف کر دے گا. میں تو یہ کہتا ہوں اس دور میں تو نا اگر نماز بھی پڑھ رہا تب بھی دل کالے ہی ہے اس کا. وہ کیوں ہے اس کی وجہ بتاؤں گا، وہ کیوں ہے وہ بھی تھوڑی بات بتا. مگر پیارے وہ ایک اللہ کے ولی کا فرمان ہے. اور یہ بھی بتا دوں، علامہ زمخشری لکھتے ہیں. کون لکھتے ہیں بولو؟ میرے نبی کا فرمان علامہ زمخشری لکھتے ہیں. انہوں نے بابا فرید الدین کا کہا مگر میں نبی کا. علامہ زمخشری لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں؟ اگر کوئی اللہ کا بندہ مسجد میں خالی جا کر کے بیٹھ جائے، کلمہ نہ پڑھے، نماز کا ٹائم بھی نہیں ہے، قرآن کی تلاوت بھی نہیں کر رہا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم بھی نہیں پڑھ رہا، خالی مسجد میں جا کر کے بیٹھ جائے تو علامہ زمخشری لکھتے ہیں نبی نے فرمایا وہ بیٹھنے والا جتنی سانسیں لے گا اللہ تعالیٰ اسے ہر سانس پہ 400 نیکیاں عطا فرمائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ. کتنی نیکیاں بولو؟ 400 نیکیاں. واہ واہ. اپنے تو گودام بھرے ہوئے ہوں گے نیکیوں سے، تبھی تو چوراہوں پہ بیٹھ کے برائیاں چل رہی ہیں. جی جی، کیا تبھی تو بیٹھکوں پہ بیٹھ کے خوب گپے مار رہے ہو. جی. پہلے پوری سیاست آگے تک پڑھتا تھا، پھر 2 سال فقہ پڑھتا تھا تو وہ مفتی بنتا تھا. جی. اور اب تو چوراہے پہ 10 دن بیٹھ لے مفتی ہو گیا. کیا بات ہے، یہی حال. مدرسے بھلے گیا یا نہیں گیا مگر چوراہے پہ بیٹھ اتنی بڑبڑ کرے گا، اتنا بڑبڑ، اتنا بولے گا، اتنا بولے گا، اتنا بولے گا، جھوٹ سچ سب لوگوں کو چھپا دے گا. اب شیطان کہتا ہے کہ سب سے زیادہ نالج تجھی کو ہے، اب تو ہو گیا مفتی. جی. اب یہ شریعت میں طبیعت ملاتا. ہاں بہت اچھی. جی یہی. لیکن میں جو بتانا چاہ رہا ہوں یہاں پر کچھ پیغام دینا چاہ رہا ہوں، بولو سننا چاہ رہے ہو؟ غفار بھائی کے والد محترم دنیا سے رخصت ہوئے تو کم سے کم ان کے چہلم کے موقع پر کچھ چیزیں لے جاؤ. جی بہت اچھی بات. لوگ جنت میں جانے کی باتیں کرتے مگر میں وہ حدیث سنا رہا ہوں جو جنت سے جن کو روکا جا رہا. اللہ. میرے نبی نے فرمایا میری امت میں 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں اگر وہ نماز پڑھے تو ان کی نماز قبول نہیں ہوتی، روزے رکھے تو روزے قبول نہیں،
زکات دے تو زکات قبول نہیں، حج اگر کرے تو حج قبول نہیں، جلسہ کرے تو جلسہ قبول نہیں، جب فرض قبول نہیں تو مستحب کہاں سے قبول؟ اور میں کوئی بھی بات بغیر پتے کی نہیں، علماء بیٹھے غلط بولوں تو مجھے پکڑ لیں تاکہ میری اصلاح ہو جائے، بہت اچھی بات، ورنہ قرآن و حدیث کی روشنی میں جب دعویٰ کروں گا تو دلیل بھی ایسی دے کر کے جاؤں گا، انشاءاللہ تمہارے چہرے مسکرا جائیں گے۔ یا اللہ، اگر اجازت ہو تو حدیث پڑھ دوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ثلاثہ لا يقبل الله عز وجل صرفا ولا عدلا عاق ومنان ومكذب بقدر۔ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اپنی طرف سے کہہ کے چلے گئے جی، اس لیے ساتھ میں عربی بھی چلا رہا ہوں، بہت اچھی بات ہے حضرت، اب جو چاہے ترجمہ کر لے، برکت، اور میں آسان انداز میں ترجمہ کروں گا۔ جیسے بادل گھر کے آتا ہے تو لوگ مجھے کم دیکھتے ہیں، اوپر کو زیادہ دیکھتے ہیں، کچھ تو یہ سوچ رہے ہوں گے یار جلدی سے چھٹے اور پھر بریانی کھائیں اور ہم اپنے گھر کو جائیں۔ جی جی، صحیح بتا رہا ہوں میں حضرت مصباحی صاحب اور علماء کرام، بعض کیا ہوتا ہے نا، جاتے ہیں قائمے تیجے میں 10ویں میں 40 میں سب میں جاتے ہیں، مگر ایک برادری کے لوگ ہوتے ہیں نا تو کئی جگہ رشتہ داری ہوتی ہے تو پہلے ہر جگہ ناشتے کرتا پھرتا ہے، ہر جگہ اپنی رشتہ داری نپٹاتا ہے، بہن کے یہاں، خالہ کے یہاں، پھپھو کے یہاں، تائی کے یہاں، بھائی کی سسرال میں، بہن کی سسرال میں، اور جب 12:30 بجے تو آ کے میلاد میں ٹک گیا کہ چلو اب سلام پڑھا جائے گا، بریانی کا ٹائم۔ اللہ کے بندو جس کے لیے آئے تھے تو کچھ تو کرو، کیا بات حضرت۔ لیکن اب میں جو بتا رہا تھا سنو، نبی نے فرمایا 3 لوگ ایسے ہیں، 3 گناہگار۔ آپ سوچ رہے ہوگے یار وہ کتنا بڑا گناہگار ہوگا جو اگر نماز پڑھے تو نماز نہیں ہو رہی ہے۔ ہم اتنے لوگ ہیں، کم سے کم 5% لوگ ایسے ہیں مگر ہمیں پتہ نہیں ہے اس چیز کا۔ اب نماز بھی پڑھ رہا ہے، روزے بھی رکھ رہا ہے، تقریریں بھی کر رہا ہے، جلسہ بھی کر رہا ہے، معلوم نہیں ہے اس چیز کا۔ اگر اجازت ہو تو کھولوں، کم سے کم پتہ تو چلنا چاہیے۔ نبی فرماتے ہیں 3 لوگ ایسے ہیں، 3 جن کی نمازیں قبول نہیں، کوئی بھی عبادت قبول نہیں۔ کچھ سوچ رہے ہوں گے یار شرابی ہوگا، جواری ہوگا، کبابی ہوگا، سٹوریا ہوگا، نشیڑیا ہوگا، اور پتہ نہیں کون کون سا سٹے باز ہوگا، پتہ نہیں کون کون سا باز ہوگا، مگر بڑی آسان سی چیز ہے، بڑی آسان چیز ہے۔ نبی فرماتے نمبر 1، سن کے جانا یہ بات، جی بہت، ہم نے نمازیں پڑھ لی، روزے رکھ لیے، زکات دے لی، حج کر لیا، سب کچھ کر لیا اور کرتے چلے جا رہے، مگر نبی فرماتے ثلاثہ 3 لوگ ایسے ہیں لا يقبل اللہ عز وجل صرفا ولا عدلا، جس کا نہ فرض قبول ہے نہ نفل قبول ہے۔ وہ کون ہے ذرا سنو، وہ شراب پینے والا نہیں، جوا کھیلنے والا نہیں، سٹا کھیلنے والا نہیں، نبی فرماتے نمبر 1 العاق لوالدی، وہ ہے جو اپنے ماں باپ کو ستاتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، جو اپنے ماں باپ کو تکلیف دیتا ہے۔ اللہ اللہ، 3 مہینے ہو گئے، باپ سسک رہے ہیں، دیکھا نہیں، ماں تڑپ رہی ہے، دیکھا نہیں، 6 مہینے ہو گئے، بیوی کو لے جا کے کبھی دلی رہ رہا، کبھی بمبئی، کہیں رہ رہا، سسرال میں رہ رہا، ادھر رہ رہا، ماں باپ کو ڈال دیا، اور جیسے ہی ماں باپ کا انتقال ہوا تو 2 کلو انار، 5 درجن سیب اور لا کے پاٹ دیا، پھر ہائے میرے ابا، ہائے میری اماں، زندگی میں تو نے کبھی سیب کھلائے نہیں، اب تیرے سیب کس کام کے یہ بتا مجھے۔ اللہ اکبر، زندگی میں کبھی اپنے باپ کو کیلے لا کے نہیں دیے، اور تیجا ہوتے ہی بھائیے اکٹھے ہو گئے، کہہ رہے بٹوارہ کر لو، بٹوارے چل، اگر اماں رہ گئی نا تو اماں کا بھی بٹوارہ ہو جاتا ہے کہ 8 دن تو کھلا، 8 دن تو کھلا، 8 دن تو کھلا، بانٹ دیا ان کم بختوں نے اماں کو بھی، بھکاری بنا دیا، فقیر بنا دیا، فقیر۔ ایک ماں باپ نے
अपनी औलाद को नहीं बांटा, मगर कई औलाद ने माँ बाप को बांट दिया। बोलो है कि नहीं ऐसा? नबी फरमाते अगर जो माँ बाप को तकलीफ देता है, जो माँ बाप को सताता है, जो माँ बाप का कहना नहीं मानता, अगर उसके माँ बाप उससे नाराज है तो कितनी नमाजें पढ़ ले, कितना ही बड़ा मुफ्ती हो जाए, कितना ही बड़ा अल्लामा हो जाए, और मैं तो ये कहता हूँ नबी ने फरमाया अगर माँ बाप नाराज है तो नबी भी नाराज और खुदा भी नाराज, और जब नबी नाराज खुदा नाराज तो अपनी मस्जिद में नहीं बल्कि खाना काबा में नमाज पढ़ ले, खाना काबा चूम चूम के मर जाओ, मगर उसकी सारी की सारी इबादत बेकार है। अल्लाह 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 अल्लाह। एक बात और बताऊं, काम की अगर सुनना चाह रहे थे, सुनना चाह रहे हो नहीं? उलमा बैठे नहीं, हाथ मत उठवाओ बेटा, उलमा बैठे उलमा। एक मसला तलवार की धार पे चल रहा हूं। मसला ये है 1000 से ज्यादा पीर और 1000 से ज्यादा मुफ्ती आलिम, वो भी अच्छे अच्छों की बात कर रहे हो, मैं गुंडों की बात नहीं कर रहा हूँ, चाहे वो पीर गुंडा हो या मौलवी गुंडा हो, मैं उसकी बात नहीं। सबसे पहले अगर पीर गुंडा है, शरीयत के खिलाफ है, तो सबसे पहले कब्रिस्तान में इसी को मारा जाएगा रपटा रपटा। हाँ, शरीयत के खिलाफ है तो बेकार है। मैं नकलियों की बात नहीं कर, असली की बात कर रहा हूं। 1000 पीर मौलाना मुफ्ती इधर लाइन में खड़े हो, अगर कोई पीर साहब आ जाए ना, हमारे भी लोग इतने हाथ चूमते, बात जगह तो चूमते चूमते नाक लगा देते समझे। रात में गाजियाबाद में था, उससे पहले मैं कोलकाता था, ये हमारे गुफरान भाई ने मेरा टिकट बनवा करके मुझको बुलाया और मैं हाजिर हुआ। बहरहाल तो नाक लगा देते, और अगर कोई पीर अगर आता ना, कोई पीर, तो देखो एक पीर साहब का तो दामन ही काट के ले गए, दामन ही एक का मोजा उतार के ले गए, नमाज एक टाइम की नहीं पढ़ता जी। लेकिन सुनो, अगर 1000 पीर और 1000 मौलाना सबके सब लाइन में हो और तुम्हारी माँ और बाप इधर खड़े हो, गलत बोलूंगा तो ये मुझे पकड़ लेंगे ताकि मेरी भी सलाह हो जाए, वरना पूरी दुनिया के मौलवियों से टकरा लो, बोलता हूं तो जिम्मेदारी के साथ। 1000 मौलाना और पीर अगर इधर लाइन में खड़े हो और तुम्हारे माँ बाप इधर खड़े हो, वो सारे के सारे मौलाना और पीर और मुफ्ती और अल्लामा सबके सब तुम्हारे लिए दुआएं कर रहे हो, और तुम्हारे माँ बाप अगर तुमसे नाराज हो, जब तक अगर माँ बाप नाराज है तो एक की भी दुआ तुम्हारे हक में काबिल कबूल नहीं। अल्लाहु अकबर। एक की भी दुआ कबूल नहीं जब तक के माँ बाप राजी ना हो जाए। पहला मैसेज है, ये सबक है। बोले यहां से लेकर के जाओगे ये बात है? बोलो इंशाअल्लाह। नबी, अच्छा लोग आते हैं ना दुआ के लिए, हमारे पास भी, हजरत के पास भी, मुफ्ती साहब के पास भी, और लोगों के पास भी। मैं तुम्हें वो अड्डा बता दूं, वो जगह बता दूं जहां से तुम्हारी दुआ खाली ना हो, रद्द ना हो, कबूल हो। तुम इतनी जगह गए, सब कोई कह देगा कि हाँ हाथों हाथ दुआ कबूल हो रही, हाथों हाथ कबूल नहीं होती। अगर बुखारी शरीफ पढ़ोगे तो उसमें हदीस इल्म वालों के लिए ये बात है, ताकि किसी तरीके का शक व शुबा ना रहे। जो भी अगर दुआ मांगता है मोमिन बंदा, अल्लाह ताला उसकी दुआ को महफूज कर लेता है। अगर उसके हक में बेहतर होता है तो हाथों हाथ रिजल्ट दे देता है, और बेहतर नहीं होता तो रिजल्ट नहीं देता, मगर उसकी जजा उसे आखिरत में मिलेगी। ये तो इल्मी बात हो गई, मगर मैं जो तुम्हें यहां पे लाना चाह रहा हूं, हाथों हाथ दुआ कबूल नहीं। यार एक बारगाह तुम्हें मैं बताऊंगा जो 100 के 100% दुआ कबूल। अगर ना हो ना तो मेरा दामन पकड़ लियो। जब दावा कर रहा हूं तो दलील भी इतनी अच्छी दे के जाऊंगा, दलील भी इतनी अच्छी दे के जाऊंगा कि मुस्कुराते रह जाओगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वो जगह बताऊं, एड्रेस बताऊं?
अभी मैं इनके यहाँ बिहार में इतना बड़ा प्रोग्राम किया था, ये हमारे मियाँ हुजूर के बहुत खास, बहुत करीबी हैं, समझे, गया था मैं। ये शायर भी अच्छे हैं माशाअल्लाह, ये बाकायदा शायर अल्हम्दुलिल्लाह। रिजाउल करीम साहब, हाँ रिजाउल करीम साहब, माशाअल्लाह। अब जरा सुनो वो बारगाह कौन सी है, चलोगे जाओगे, बहुत प्यारा पता बता रहा हूँ, बड़ा प्यारा एड्रेस बता रहा हूँ। वो बारगाह कहाँ जाना, तुम्हें कहीं और नहीं जाना है। वो बारगाह तुम्हारी माँ, तुम्हारे बाप, तुम्हारे माँ बाप की बारगाह। जाओ जाओ अपने माँ बाप की खिदमत कर लो, अगर माँ बाप राजी हो जाए, वो लड़खड़ाते हुए हाथों से दुआ कर दे, तो खुदा की कसम माँ बाप की दुआ रद्द नहीं हो सकती। इसलिए ये मैं नहीं कहता, कोई मौलाना नहीं कहता, कोई मुफ्ती साहब नहीं कहते, बल्कि नबियों के इमाम फरमाते हैं। ये वो नबी कहते हैं जिस नबी ने कहा जन्नत है, तुमने देखी नहीं लेकिन मान लिया। जिस नबी ने कहा जहन्नम है, तुमने देखी नहीं लेकिन मान लिया। जिस नबी ने कहा फरिश्ते हैं, तुमने देखे नहीं लेकिन मान लिया। वही नबी फरमाते हैं दुआ उल वालिदैन अल औलादिहिमा का दुआ इन नबी अल उम्मती। नबी फरमाते हैं माँ बाप की दुआ औलाद के हक में ऐसी होती है जैसे मुझ मोहम्मद की दुआ मेरी उम्मत के हक में होती है। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद या रसूल अल्लाह, बहुत अच्छा हज़रत। अरे नबी की बात गलत हो सकती है क्या, अल्लाह बरकत फरमाए। मैं तो इसलिए हर बात पे या तो कुरान शरीफ की आयत ला रहा हूँ या हदीस। बेशक बेशक, समझ। एक और सुनो यार, एक पैगाम और देना चाहता हूँ, आप लोग सुनना चाहते हो। बड़े प्यारे, अल्लाह सलामत रखे आपको और हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। अल्लाह गुफरान भाई के वालिद मोहतरम की मग़फ़िरत फरमाए। वालदा हैं अभी, वालदा हैं, अल्लाह ताला इनकी वालदा की उम्र में बरकतें अता फरमाए और सेहत अता फरमाए। आमीन आमीन। हाँ, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिल और आजिल अता फरमाए। आमीन कह दो, पता नहीं कौन ऐसा हो जिसकी आमीन कबूल हो। आमीन आमीन आमीन। तो अपने आप को हारता मत समझो, समझे, लेकिन अच्छाइयों की तरफ आते रहो, अच्छाइयों की तरफ। एक पैगाम और दे रहा हूँ, उसे अगर गांठ में बांध लिया ना तो आधी जिंदगी तुम्हारी कामयाब हो जाएगी जी। सुनना चाह रहे बोलो। पहले एक सवाल करूंगा ताकि जहन में बात दाखिल हो जाए। इतने लोग यहाँ से यहाँ तक आसपास गांवों से दूर दराज से आए हैं, अल्लाह सबके घरों में बरकतें अता फरमाए। इतने लोग, आप लोगों ने कोई शख्स ऐसा देखा कि बकरा मर जाए तो वो मरा हुआ बकरा मुर्दार है, कि वो मरे हुए बकरे का गोश्त खाता हो? कोई देखा ऐसा? नहीं देखा। मरी हुई भैंस वगैरह का गोश्त मुसलमान उसको नहीं खाता। और वो शख्स कितना बुरा होगा, कितना खराब होगा, कितना नीच होगा। और इससे बुरे जुमले मेरे पास नहीं है। निरा खराब, बहुत खराब, बहुत खराब। कौन? जिसका सगा भाई मर जाए, उसका इंतकाल हो जाए और वो आए, दुआ ना करे, उसके लिए कुरान खानी ना कराए, बल्कि उसका गोश्त नोच नोच के खाए। अल्लाह। उससे बुरा कोई इंसान हो सकता है? बोलो क्या उससे बुरा कोई हो सकता है जो अपने मरे हुए भाई का गोश्त नोच नोच के खाए? तुम्हारे जितने लोग आए हो, तुम्हारे गांव में कोई ऐसा है? अगर हो तो बता दियो। कोई नहीं ना? तुमने नहीं देखा अभी तक? ऐसा नहीं देखा ना? मगर प्यारो, आप लोगों में भी, माफ कर दियो, आधे ऐसे हैं जी। यार थोड़ी बात तगड़ी कह रहा हूँ, आधे। लेकिन जब दावा करूंगा तो दलील भी ऐसी दूंगा कि इसके आगे की गुंजाइश छोड़ूंगा ही नहीं। कम से कम आधे लोग ऐसे हैं, कम से कम
آپ کہو گے حضرت کیا بات کر رہے ہیں، ہم نے آج تک نہیں دیکھا۔ اگر کوئی ایسا مل جائے جو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہو، بولو اس سے دوستی کرو گے؟ نہیں۔ ہاں یا نہ بولو؟ دوستی کرو گے، رشتہ داری کرو گے، اس کو ساتھ میں کھلاؤ گے؟ اور اگر تم ہو تو توبہ کرو گے؟ جی بولو توبہ کرو گے؟ کون ہے وہ؟ اب میری جیب میں مت دیکھو کہ میں فہرست نکال لے ہوں کہ کہیں نام لکھ کے لائے ہوں، مجھے آپ کا پتہ نہیں آپ کے کیا حال ہے، آپ کو میرا پتہ نہیں میرے کیا حال ہے، مگر میں اپنا جانتا ہوں، آپ اپنا جانتے ہیں۔ پیارو وہ کون ہے ذرا دعویٰ سنو۔ اگر میں حضرت علامہ مولانا امداد صاحب کا نام لوں تو ان کی بات بھی غلط ہو سکتی ہے، میری بھی غلط ہو سکتی ہے۔ حضرت علامہ مولانا رضا الکریم کا نام لوں تو ان کی بات بھی غلط ہو سکتی ہے، پھر کس کی بات سچی ہوگی؟ اور اب تو جھگڑے اتنے چل رہے ہیں، تو اگر بریلی والوں کی بات بتاؤ تو ادھر والے کہہ رہے ہیں ہم ان کی نہیں مانتے جی، اور اگر ادھر والوں کی بتائیں تو یہ کہ ہم ان کی نہیں مانتے، پھر کس کی بتانا؟ مگر جگہ نہیں چھوڑوں گا، ایسی بات بتا کے جاؤں گا انشاءاللہ۔ اگر تھوڑا سا بھی ایمان ہے کہے گا ہاں میں یہ مانتا، اور یہ بھی سن لو اگر جو یہ نہ مانے جو میں بتاؤں تو اب اس کا ایمان نہیں۔ وہ کون ہے جس کی بات ماننی ہے؟ وہ قرآن شریف، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ کا کلام۔ بہت اچھا حضرت، اللہ کا کلام تو مانو گے ہی سب، اب نہیں کہو گے کہ ہم ان کی نہیں مانتے، ان کی نہیں۔ وہ مولانا سے اور آیت بھی پڑھوں گا، اپنے گھر جا کے دیکھ لیو قرآن شریف اٹھا کے۔ اب تو ہاں اتنی فرصتی کہاں مل رہی ہے جو قرآن شریف پڑھو گے، اب تو موبائل سے ہی فرصت نہیں ہے، موبائل کے کپڑے روزانہ ایسے کر کے جھاڑ پہنچ کے دیکھ رہا ہے۔ اچھا تم ہی نہیں، میں نے مولانا لوگوں کو بھی دیکھا، معاف کرنا، سلام پھیرتے ہی پہلے موبائل اٹھاتا، دیکھو کسی کا SMS تو نہیں آیا۔ پہلے لوگ سلام پھیر کے تسبیح پڑھتے تھے، سینے پہ ہاتھ رکھ کے پڑھتے تھے، سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھتے تھے، آیت الکرسی پڑھتے تھے، پھر گڑ گڑا کے دعا مانگتے تھے۔ اب تو سلام پھیرتے ہی موبائل چیک کر رہا، پھر کہتا یار کام نہیں بنتا میرا، پھر کہتا پریشان ہو تو، اپنے حالات بگاڑ لیے۔ لیکن میں بتا رہا ہوں قرآن شریف کی آیت، اجازت ہو تو پڑھ دوں؟ اللہ فرماتا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ۔ اب ان لوگوں سے پوچھ لو یہ قرآن کی آیت ہے کہ نہیں؟ بولو قرآن کی آیت ہے نا یہ؟ ان لوگوں سے تمہیں بھی تو اتنا پتہ چل ہی رہا ہوگا یار یہ قرآن کی آیت ہے۔ اور پوری دنیا غلط ہو سکتی ہے لیکن اللہ کا کلام غلط نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی اللہ کے کلام کو غلط مانے تو اس کا ایمان ایمان رہے گا۔ میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا میں کسی مولانا کی بات ہی نہیں کرتا، میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سنا۔ اب ذرا سنو، اپنی اپنی گنتی کر لو کون ہے جو مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اس کا ترجمہ جا کر کے گھر میں دیکھ لینا، لیکن میں بھی ترجمہ کر دوں تاکہ بات آسان ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا قرآن کی اس آیت میں مفہوماً